أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. انشاءاللہ تعالی آج ہم کاروبار کی ابتدا کے وقت اس میں ترقی اور برکت کے لیے ایک وظیفہ سیکھیں گے. یہ وظیفہ قرآن مجید کی دو آیتوں کا ہے. کاروبار کی ابتدا کرتے وقت اس میں ترقی اور برکت کے لیے ان دو آیتوں کو 313 مرتبہ پڑھیں. ان دو آیتوں کو یہ سورہ مریم کی دو آیتیں ہیں. ان دو آیتوں کو 313 مرتبہ پڑھیں. 3 دن تک پڑھیں یا 7 دن پڑھیں یا 11 دن پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی کاروبار میں ترقی نصیب ہوگی. یہ دو آیتیں 313 مرتبہ. چلیں ان دو آیتوں کو پڑھنا سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِزْعِ النَّخْلَةِ تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. یہ سورة مریم کی دو آیتیں ہیں. ان دو آیتوں کو 313 مرتبہ 3 دن تک پڑھیں یا 7 دن تک یا 11 دن تک پڑھیں.